مجھے ماں کی طرح گود میں لے لے، اے رات مجھے ماں کی طرح گود میں لے لے، دن بھر کی مشقت سے بدن ٹوٹ رہا ہے، میرے سب کام میری ماں کی دعاؤں سے ہوئے ہیں، میرے سب کام میری ماں کی دعاؤں سے ہوئے ہیں، ورنہ دوزخ نہ کبھی ٹھنڈے ہواؤں سے ہوئے ہیں، دل بھی کالا دھو دیندا ہے، اتھرو ہنج خوشبو دیندا ہے، رب سواؤ کوئی نہ دے وے کملی والا دھو دیندا ہے، رب سواؤ کوئی نہ دے وے کملی والا دھو دیندا ہے، کٹ دے مڑ گیا تائیں سونا موتیاں وچ پرو دیندا ہے، اکو ہے دربار نبی دا منگیے ہک تے سو دیندا ہے، سورج واپس مڑ پاؤندا ہے، مولا علی دی جد روک دیندا ہے، مولا علی دی جد روک دیندا ہے، عشق نبی دا روشن دیوا قبراں وچ وی لو دیندا ہے، عشق نبی دا روشن دیوا قبراں وچ وی لو دیندا ہے، پترا من تے لے جاندا ہے، کچا گزر دبو دیندا ہے، پترا من تے لے جاندا ہے، کچا گزر دبو دیندا ہے، ایک اعلان سماعت کرو، 31 اکتوبر، 1 نومبر اور 2 نومبر عالمی سنتوں بھرا اجتماع دعوت اسلامی کے ذریعے تمام، جس کے اندر پاک وطن دے ہی نہیں پورے عالم اسلام دے اشاقان مصطفیٰ صحرائے مدینہ صدائے مدینہ لگاندے لگاندے حاضر ہونا، اور مدینہ ہر بندے دا وظیفہ نہیں، مدینہ ہوں دا وظیفہ ہے جن دے دل لے جن دا دل تے سینہ ہے کہتے ہیں انہوں دا مدینہ نہیں ہے، انہوں نے لوگاں کئی مدینے بنائے ہوں دا رہا ہے حاضر اچھے، لیکن مدینہ ایک ہے، ملتان شریف کے اندر یہ عظیم اجتماع ہے، 31 اکتوبر، 1 نومبر اور 2 نومبر جمعۃ المبارک کے بعد اتوار کی زور تک اس عظیم اجتماع کے اندر یقیناً علی دے کوٹ دے اندر ولی دی محبت دی اوٹ دے اندر اے پنن والے دے اندر مدینے تو پنن والے دی محفل ہو رہی ہے، لہذا اس محفل پاک کے اندر محمد عالم بشیر صاحب پاک وطن کا بڑا پیارا نام قاری القرآن اور خوبصورت لہجے کے ثنا خان، آج بھی تسا بھٹی صاحب کولوں ہی سیف الملوک سنی قاری صاحب کی زبانی بھی سنو گے تہاڈے ذوق نو مزید جلا ملے گی، جناب غلام شبیر فاروقی صاحب انشاءاللہ، غلام شبیر فاروقی پدھراڑ انشاءاللہ، وہ بھی غضب دے اور کمال لہجے دے ثنا خان ہے، جوش اور ولولا انہاں دی نیچر اچ اور محفل نو نال لے کے چل دے، ساجد علی سیفی صاحب جڑا والا تو جن دی جڑ مضبوط ہوے او درخت بھی مضبوط ہو جائے، آپ جڑا والا تو تشریف لے کے آ رہے ہیں، اور افتخار حسین طاہر صاحب شہر گوجرا تو انشاءاللہ آپ نعت بھی پڑھن گے اور ماں دی شان انہاں دی شہرت دا حوالہ ہے انشاءاللہ خوبصورت انداز نال حاضری دیں گے، ہاں انشاءاللہ اس محفل وچ نقابت انشاءاللہ خزر کھچی دی ہوئے، میرے کو ایک چٹ پہنچی گئی کہ ہر ثنا خان شان علی دے بیان کر رہے ہیں تو شان صحابہ بھی بیان کیتی جا رہی ہے انشاءاللہ، مولا علی بھی صحابی ہیں انہاں دا ذکر بھی شان صحابہ ہی ہے، لیکن مزید صحابہ دا بھی انشاءاللہ ذکر کیتا جائے گا، لیکن کیونکہ ثنا خانہ دا ایک اے بھی اعلان ہونے ایتھے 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 لگ دے دا ہی کر چلا بڑی گل میرا دل آبے ایک ناسی پر تو رس سکنے کیوں ساڑی منزے لکھے ساڑی راہ ہے ساڑا پیش واہ ہے نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ دوستی
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا نبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله آج کی بحث کے تمام منتظمین کو بالخصوص راجا دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے اپنے گھر میں حضور کے نام کا میلہ لگایا. اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ قبول و منظور فرمائے. نعت سنی ہے تھوڑی سی حل چل جو حل چل رہا ہے سرکار کی نعت سنی ہے سبحان اللہ. میری تیسری حاضری چوتھی میری جناب بارگاہ اللہ ہمیں عدل و احترام کے ساتھ نعت پڑھنے کی توفیق و ہمت عطا فرمائے. آپ کو خوش و خضوع کے ساتھ سننے کی توفیق و ہمت عطا فرمائے. خدا جانے آج کتنا کرسی آئے ہیں اس بزم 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 اتنے کرسی آئے ہیں اس سرکار کے میلے کو دیکھنے کے لیے خدا کے لیے بس آپ اپنے آپ کو سوال کر بات کر بات کر بات کیونکہ آقا کی کسی خبر کی گھڑی ہے اور اسی سال مدینہ شریف میں حاضری ہوئی اور مدینہ شریف کی ابتدا کے حوالے سے کلام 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 بالکل بڑے پیار دی نظر دی نظر دی نظر اور اودے بعد راجہ صاحب کا ایک محبت بھرا ہے کلام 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 اودے بعد مولا علی دی بارگاہ میں مختصر حاضری اور مختصر شہر شاہ جگر گوشہ رسول کی بارگاہ میں انشاءاللہ یہ پیش نظر چلوں گا. جو آدمی چاہتا ہے میں مدینے جاؤں وہ کہے سبحان اللہ. تم تو سبھی مدینے شریف جانے کے لیے نعرہ سنا تو میرے کریم آ رہے ہیں اس لیے میں آپ کو تھوڑا سا جگہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری فخر پاکستان کے نام الحاج آفر محمد سن صاحب ماشاءاللہ حافظ محمد حسین چشتی صاحب آپ تشریف لائے ہیں اور چشتی صاحب فرماتے ہیں کہ کھچی اور کسوال کا میں نہ میں جانتا. کھچی کا مطلب ہے کھینچ کے رکھنا, کسوال کا مطلب ہے کس کے رکھنا. یہ ہوں تھوڑی دیر کے بعد تصا دیکھنا کہ کی ہوتا ہے لیکن پھر یہ نہ کسن کا ویلا ہے نہ کھچن کا ویلا ہے صرف شفقت کا ویلا ہے. جناب شفقت رسول ان دو جملے کو محسوس ہوتا ہے جائیے جائیے تھوڑی دیر میں برداشت کر لو سونا لا جائے گا درد مند کہ درد ساز تو ہی جڑا
سبحان اللہ نام جس یہ سارے ٹبر کا نہ ہو سنا ہو درد مندے درد مندے کے درد ساز کوئی من گدائے کے گدا نوا کیونکہ مدینے کی ہوا یاد اللہ صاحب بسم اللہ سنا دے ہاں اور سوال لگا چلا جہاں Oh,
آج رافیا رافیا سبحان اللہ حضرت دوسروں فرماتے ہیں خدا کا امیر مجلس بول الحمد اللہ مقات صدا محمد شمع میں محفل خود شب جائے کہ ملبود اب جدوں میں مل سیاسی جلسے بھی ہوتے ہیں
لیکن زہرا دے بابے دے نام دے جلسے سبحان اللہ تے دی روحانیت دے لگدا ہے سن آیا بچا بسم اللہ سبحان اللہ اے پھل تے گلیاں چن بل پتا دیر جلدی کر رہے خدا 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 شرم نہیں کرتا اپنی جوانی حضور دے نام دے